अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह चान। फुल कोर्ट 16 जजों का इजलास आज हुआ इंतज़ामी साइट पे, जिसका एलामिया भी जारी हो चुका है और बहुत सारे जो शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा था उसमें कुछ वजाहत सामने ज़रूर आ रही है कि आखिर सुप्रीम कोर्ट की तरजीहात क्या होंगी। उसके अलावा आज ही के दिन मतनाज़ा 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ मज़ीद आइनी दरख्वास्तें भी दायर कर दी गई हैं और फिर सवाल ये पैदा हो रहा है कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो अमल दरामद है उस तरमीम पे वो जुडिशल कमीशन के इजलास से होना है और वह जुडिशल कमीशन का इजलास कब होगा, कैसे होगा, कहाँ होगा, इसका अभी तक कुछ मालूम नहीं। और फिर एक और अहम ख़बर यह है कि तहरीक इंसाफ ने भी इस मतनाज़ा 26वीं आइनी तरमीम के तहत बनाए गए जुडिशल कमीशन के अंदर अपने अरकान को नामज़द करने का फ़ैसला किया है, जो बतौर अपोजिशन जो सेनेट और कौमी असम्बली के अरकान नामज़द होने हैं। इस फ़ैसले का क्या मकसद है, क्या मतलब है, एक तरफ हिस्सा बन के जुडिशल कमीशन का, क्या दूसरी तरफ उसी आइनी तरमीम पे एतराज़ात उठाए जा सकते हैं या उनको अदालतों में चैलेंज किया जा सकता है, इसी वाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट और कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर साहब। हमें स्काइप पे ज्वाइन किया है अब्दुल कादिर मंदोखेल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, और नईम हैदर पंचोथा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो पंचोथा साहब आपसे ही मैं जानना चाहूँगा कि जो 26वीं यानी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें दायर हो रही हैं, क्या PTI भी उसमें से एक दरख्वास्त गुजार है, बाकायदा तौर पे चैलेंज कर रही है इस आइनी तरमीम को? बहुत शुक्रिया मतीउल्लाह साहब, आपने दिया जी। तहरीक इंसाफ बिल्कुल इन आइनी तरमीम के खिलाफ है और बिल्कुल हमारी डिस्कशन जो है लीगल कमेटी में भी इस हवाले से हो रही है। आज हमने देखा है कि अबुल ज़ुबैरी साहब 6 और वकला के हमरा हो गए हैं, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार गई है, बलूचिस्तान बार गई है, और भी ये सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ का मसला नहीं है, पाकिस्तान के हर शहरी का मसला है, पाकिस्तान के हर वकील का मसला है, हर डॉक्टर का मसला है, हर इंजीनियर का मसला है। क्योंकि हम नहीं चाहते मुल्क चंद लोग बैठकर उसे जो है वो चलाने का फैसला करें, बल्कि आवाम की राय जो है वो आवाम की राय से चले और आवाम की मंशा से चले, ना कि चंद लोग जो हैं वो किसी इदारे को फैसला करें या पूरे मुल्क का फैसला करें। अदलिया की कंप्रोमाइज करने के ऊपर किस सूरत हम जो है वो उस अमल को नहीं आगे एंडोर्स होने देंगे। उस अमल को बिल्कुल हम उसकी मजम्मत करेंगे और उसके अंदर मज़ामत भी करेंगे, उसके अंदर रुकावट भी बनेंगे, और हम हर हद तक कोशिश करेंगे, हम हर हद तक जाएंगे कि इस अमल को रोका जाए और इस अमल के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो करने की जो कोशिश की जा रही है उसके अंदर रुकावट बना जाए। मगर पंचोथा साहब, आप आइनी तरमीम को तो आपकी पार्टी चैलेंज कर रही है, मगर उसी आइनी तरमीम के तहत बनाए गए जुडिशल कमीशन में शामिल होने का भी आप लोगों ने फैसला कर लिया? देखिए, बात यह है कि रात को एक जो है वो अलामिया जारी हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिकल कमेटी है उसकी तरफ से, और कोर कमेटी में रात को इसको शेयर किया गया था कि कोर कमेटी की एंडोर्समेंट होने के बाद वो खान साहब के साथ जो है वो सारा रखा जाना था। जहाँ तक बात है कि रात को जब शेयर हुआ उसके बाद सुबह जो है वो खान साहब के सामने ये बात रखी गई है, लेकिन इसके ऊपर जो फाइनल कोई चीज़ है वो आपके सामने इंशाअल्लाह ताला जल्द आ जाएगी। जहाँ तक उस हिस्से का फायदा अमल बनने की बात है, जहाँ तक पॉलिटिकल कमेटी ने फैसला किया, एक अजीब सा इतराज किया जा रहा है कि कुदरत और तहरीक इंसाफ जो है इन अमेंडमेंट्स को अपोज कर रही है और इधर हिस्सा बन रही है। देखें, आपका जो लॉ ऑफ लैंड है वो मौजूद है। अगर आप कहें कि हम इस चीज़ को नहीं मानते तो वो जब तक उसके ऊपर रिवर्ट ना हो, उस फैसले को जो एक काम किया गया उस काम को खत्म ना किया जाए, उन अमेंडमेंट्स को जो है वो टर्न आउट ना किया जाए, तब तक तो वो आपका लॉ ऑफ द लैंड है। तो लॉ ऑफ द लैंड होने के नाते ही अली अमीन ने भी शिरकत की और कमेटी के अंदर भी जाने को पॉलिटिकल कमेटी ने फैसला किया वो ठीक वहाँ पर अपना वोट भी या राय भी जिस हद तक हो सकती है अपनी मनवाई जा सकती है। वो जो जजेस बाकी हैं जो इस वक्त देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ क्या वहाँ पर पार्टिसिपेट करेगी, उनको बैक करेगी, साथ देगी, जो इंसाफ की तरफ नामजद है या इंसाफ देना चाहते हैं या इंसाफ के साथ खड़े, तो वो डेफिनेटली उनको उन तमाम चीज़ों को देखते हुए ये सारा किया गया। इसके ऊपर हतमी जो फैसला वो आपके सामने आ जाएगा।
اس عمل کا حصہ بننے کی صرف اور صرف یہی تھی کہ ایک پلیٹ فارم کے اوپر جا کر اس کو خالی نہ چھوڑا جائے اور اس کے اندر پارٹیسپیٹ کریں. تعیناتی کا معاملہ پھر چیف نہیں پچوتا صاحب، پھر چیف جسٹس نہیں پچوتا صاحب، پھر چیف جسٹس کے انتخاب کرنے والی پارلیمانی کمیٹی کے پلیٹ فارم کو خالی کیوں چھوڑ دیا پی ٹی آئی نے؟ دیکھیں جو اس وقت اس کو خالی چھوڑا گیا اس کی ریزن یہی تھی کیونکہ اس وقت جو ایک پارلیمانی کمیٹی تھی جس کے ممبران کی تعداد جو ہے وہ 12 تھی، جس میں اکثریتی پہلے دن سے ہی نظر آ رہا تھا، اس میں بھی اکثریتی رائے ان کی نظر آ رہی ہے. تو اس میں جوڈیشل کمیشن میں آپ کی کون سی اکثریت ہوگی ہے؟ اس میں بھی بالکل اکثریت نہیں ہے. اس وقت جو ڈیسائیڈ کیا گیا تھا فارم 47 والوں کی طرف سے کہ منصور صاحب کا راستہ روکنا ہے اور وہ نظر بھی آ رہا تھا، تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے اس وقت یہ فیصلہ کیا کہ آپ نے فیصلہ کیا کہ پی ٹی آئی پتلی گلی سے نکل لے کیونکہ منصور صاحب تو نہیں بن رہے. منصور صاحب بالکل ان کا راستہ روکا گیا، لیکن ہم اپنی سٹرگل جو ہے وہ بالکل جاری رکھیں گے ان امینڈمنٹس کے خلاف. چلیں ٹھیک ہے، ہم اس کی طرف بھی آتے ہیں. آپ کی سٹرگل تو آبویسلی جاری ہے. عبدالقادر مندوخیل صاحب، یہ جو آئینی بینچز کی تشکیل کا معاملہ ہے یہ کیسے پایا تکمیل تک پہنچے گا؟ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ابھی تک نہیں بلایا گیا اور 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف بھی آئینی درخواستیں آ چکی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو متنازع 26ویں آئینی ترمیم ہے یہ قابل عمل ہے؟ جی متی اللہ جان صاحب، متنازع آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ جب ہمارے محترم پنجوتا صاحب لا آف دی لینڈ کہتے ہیں اس کو، پاکستان کی سب سے بڑی آئینی جو وکلا کا ادارہ ہے، باڈی ہے، پاکستان بار کونسل وہ حمایت کر چکا ہے، خیبر پختونخوا بار کونسل حمایت کر چکا ہے، سندھ بار کونسل حمایت کر چکا ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن حمایت کر چکا ہے اور باقی ضلعوں کی حمایت کر چکے ہیں. چند وکلا جو اپنی سیاست کے لیے کہتے ہیں ہمارے لاش پہ گزرے گا، تو یہ لاش جو ہے نا صرف کل تک ہے کیونکہ کل سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے الیکشن ہے، تو یہ پھر لاشیں بھی اٹھا لیں گے، اس کے اوپر بھی بچھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب حلف برداری کی تقریب تھی چیف جسٹس کی تو وہاں گنڈاپور سے بھی موجود ہے. پر آپ ایک چیز مس کر گئے، آپ نے کہا کہ چیف جسٹس کے انتخاب کے اوپر آپ نے خالی جگہ کہاں چھوڑا؟ ان کے نام تو تھے لیکن وہ بائیکاٹ کے الگ نام تو دیے تھے انہوں نے. خود گور خان صاحب نے مانا ہم نے نام دیے، اسپیکر نے اپنی طرح سے تو نہیں ڈالے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں کہنا چاہوں گا کہ یہ کون سی جگہ نہیں چھوڑی ہے. ایک طرف اسمبلی جعلی ہے، دوسری طرف پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے لیے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہی ہے. ایک طرف اسمبلی جعلی ہے، دوسری طرف جو پارلیمنٹ لاجز جاز کے ٹکٹ اور کمیٹیوں کے تنخواہ اس کے لیے جو نمبرات لیتے جا رہے ہیں، نہیں چھوڑ رہے. اور دوسری بات یہ کہ جو مسودہ ہے یہ مسودہ تو پیپلز پارٹی کا تھا ہی نہیں، یہ تو مولانا صاحب اور پی ٹی آئی کا تھا. آپ نے کیا ان کا جو سابق سیکرٹری جنرل تھے رؤف حسن صاحب کی بات نہیں سنی؟ انہوں نے کہا تو یہ مسودہ ہی ہمارا ہے، آپ نے نہیں سنا. تو ان کی مسودہ کو لے کے جب یہ مسودہ پاس ہو گیا تو کیا ہے. لیکن پیپلز پارٹی کا پہلے دن سے جب مساق کی جمہوریت میں جہاں عمران خان صاحب کی دستخط ہے، مولانا صاحب کی بھی اور نواز شریف صاحب کی، اس وقت سے لے کے 2007 سے لے کے 2024 تک کا ہر الیکشن میں ہمارا منشور کا حصہ ہے آئینی عدالتیں. تو ہو سکتا ہے یہ آ جائے آئینی عدالتیں. اگر سپریم کورٹ یہ کہیں کہ ہمارے پاس نہیں ہے یا اسٹاف میں ججز نہیں ہے یا ان بینچز اعلان کر دیے. مندوخیل صاحب، آپ نے بولا کہ 2007 کے بعد سے جتنے بھی الیکشن ہوئے اس میں پیپل پارٹی کے منشور کا حصہ تھا آئینی عدالتیں، تو پھر پیپلز پارٹی نے 2007 کے بعد 2008 کے الیکشن کے بعد کیوں نہیں آئینی عدالتیں بنائی؟ دیکھیں آئینی عدالتیں ہماری اکثریت کب تھی؟ آپ دیکھ رہے ہماری 2008 کی جو ہماری حکومت تھی وہ دو بیساکھیوں پر کھڑی تھی، ایک طرف این کیو ایم ایک طرف کاف لیگ، وہ دونوں روز بلیک میل کرتے تھے. ہماری اکثریت آئی کب؟ اب بھی جا کے جو نون لیگ ایگری ہو گئے، مولانا صاحب بھی ایگری ہو گئے تو اس بات پہ. لیکن جب مولانا صاحب نے چیز وہ کیا کہ نہیں جی، اور پی ٹی آئی اور مولانا صاحب کو مسودہ جو انہوں نے کلیئر کر دیے، اسی مسودہ کو لے کے ہم نے ابھی بھی عوام نے پیپل پارٹی کو تو اکثریت نہیں دی تھی، اور خاص طور پہ آئینی ترمیم کے لیے تو بالکل نہیں دی تھی. تو پھر ابھی کیسے ہوگی؟ عوام کون سی عوام کی بات کرے؟ کون سی عوام کی بات کرے ہو؟ آپ نے کہا پیپل پارٹی کے تو ابھی بھی دو تائی اکثریت نہیں دی گئی. 8-10 لاکھ آبادی، 8-10 لاکھ آبادی کے جو لوگ ہیں جنہوں نے ایم این اے منتخب کیے اسی پارلیمنٹ اکثریت کی ہے. وہ پشتوں میں ایک کہاوت ہے، ہر کان سے نہیں پوچھا جاتا ہے. اگر ہر کان سے پوچھتے ہیں نا تو پھر یہ پارلیمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ پھر کس لیے بیٹھے ہوئے جو کروڑوں روپے کی مراد لے رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہی ہے
کہ آپ ہر چوراہے چوک پہ آپ ڈسکس نہیں کر سکتے ہو. آپ اپنے 8-10 لاکھ جو آبادی ہے اس کی آپ اپنا نمائندہ منتخب کرتے ہو, نمائندہ جاتے اسمبلی میں پھر اس چیز کا فیصلہ کرتے ہیں. پی ٹی آئی کی اکثریت تھی, آج موجودہ حکومت کی تو خود مولانا صاحب اپوزیشن میں, آج بھی اپوزیشن ہے, انہوں نے بھی حمایت کی ہے, پی ٹی آئی نہیں کیے. پی ٹی آئی نے صرف ایک شرط لگائی تھی کہ ہم صرف خان صاحب سے پوچھے. جب یہ خان صاحب کے پاس گئے, اگلے نے تو ان کو بولا کہ کم بختو, میں نے تو بولا شنگھائی کانفرنس نہیں ہونے دو, کم بختو میں نے تو بولا دھرنا دو, اس طرح تو میں نہیں رہا ہوں گا. اور پھر